تمام مومنین کو میری اور میری بیٹیوں کی طرف سے یا علی مدر عید مبارک. بہت بہت ہم سب مل کے آپ کو ایک بہت پیارا قصیدہ سنانے لگے ہیں جو کہ عید غدیر کے موقع کا ہے. صلوات پڑھو سارے حضرات. ہاں میرے اصحاب تم نے مانا ہے آج تک جو تمہیں بتایا ہے. میرے اصحاب تم نے مانا ہے آج تک جو تمہیں بتایا ہے. اب تلک جو دکھا نہیں پایا آج میں نے وہی دکھایا ہے. جس کی خاطر تمہیں بلایا ہے سب کا مولا جسے بنایا ہے. جو بناتا رہا ہے آدم کو میں نے اس ہاتھ کو دکھایا ہے. پاک نبی خطبہ دیندے پین یا ایک شخص خطبے دے دوران مولا علی نو چھوڑ کے پاک نبی نو چھوڑ کے نماز دی حالت وچ کھڑا ہے اس ویلے پاک نبی تعارف کرا کے اس شخص دے پاسے دیکھ کے کیڑی گلا دل میں تعارف تمہیں کراتا ہوں آج کل انبیاء دکھاتا ہوں. یہی آدم ہے نوح ہے عیسیٰ ہے یہی بسم اللہ ہے بتاتا ہوں یہی بسم اللہ ہے بتاتا ہوں. جو تعارف تمہیں کرایا ہے ہاں اسی میں جہاں سمایا ہے. جو تعارف تمہیں کرایا ہے ہاں اسی میں جہاں سمایا ہے. یہ عبادت نہیں یہ لعنت ہے یا علی کھو کے بس یہ پایا ہے. پاک نبی اور تعارف کرا کے کیڑی گلا دل کل ایمان ہے یہ میرا وسی دین پہ احسان ہے یہ شیر جلی. کل ایمان ہے یہ میرا وسی دین پہ احسان ہے یہ شیر جلی. میرے کہنے پہ جس کو پڑھتے ہو اس قرآن قرآن ہے میرا علی. اس قرآن کا قرآن ہے میرا علی. جب سے منبر یہاں لگایا ہے ہر طرف نور علی کا چھایا ہے. جب سے منبر یہاں لگایا ہے ہر طرف نور علی کا چھایا ہے. اس کو مولا فقط وہ مانے گا جس نے دل میں علی بسایا ہے. خم کا میدان میں بھی لکھتا ہوں وہی اعلان میں بھی لکھتا ہوں. خم کا میدان میں بھی لکھتا ہوں وہی اعلان میں بھی لکھتا ہوں. میں تو نقوی نبی کے کہنے پر یا علی تیری شان لکھتا ہوں. یا علی تیری شان لکھتا ہوں. جس کے آگے جہاں جھکایا ہے اس نے جینا ہمیں سکھایا ہے. جس کے آگے جہاں جھکایا ہے اس نے جینا ہمیں سکھایا ہے. جس کا مقروض ہو گیا خالق اس کی مخلوق سب رعایا ہے. میرے اصحاب تم نے مانا ہے آج تک جو تمہیں بتایا ہے. اب تلک جو دکھا نہیں پایا آج میں نے وہی دکھایا ہے. جس کی خاطر تمہیں بلایا ہے
سبکا مولا جسے بنایا ہے جو بناتا رہا ہے آدم کو میں نے اس ہاتھ کو اٹھایا ہے نعرہ حیدری یا